22 अप्रैल को होने वाले पहलगाम वाक़े के बाद भारत पाकिस्तान पर हमला करने के साथ साथ इस कोशिश में मसरूफ़ है कि पाकिस्तान को मुआशी और सिफारती सतह पर भी शदीद नुकसान पहुँचाए, लेकिन भारत को दुनिया से वो हिमायत नहीं मिल रही है, बल्कि भारतीय मौक़िफ़ और इक़दामात पर ही सवाल उठाए जा रहे हैं। सबूत का मुतालबा किया जा रहा है। यहाँ तक कि अमेरिका से भी भारत को मुतवक्के हिमायत और खुली छूट नहीं मिल रही है। ख़ासतौर पर मौजूदा ट्रंप इंतज़ामिया से भारत को माजी से बढ़कर तवक्कात थी, लेकिन ट्रंप इंतज़ामिया ने पाक भारत कशीदगी पर एक मोहतात और काफ़ी हद तक गैर जानिबदाराना रवैया अख्तियार किया हुआ है। हालांकि सदर ट्रंप और सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो समेत दीगर अमरीकी अहदेदारों के मौक़िफ़ के बरक्स नायब सदर JD वेंस ने पाकिस्तान के हवाले से कदरे सख्त बयान दिया है, लेकिन फिर भी भारतीय मीडिया इसे नाकाफ़ी करार दे रहा है। JD वेंस ने फॉक्स न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि उम्मीद है कि भारत इस दहशतगर्द हमले का जवाब इस तरह देगा जिससे वसी इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो, और हमें यह भी उम्मीद है कि पाकिस्तान जिस हद तक वो जिम्मेदार है भारत के साथ ताउन करेगा ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि दहशतगर्द जो कभी कभी उसकी सरजमीन से ऑपरेट करते हैं उनको पकड़ा जाए और उनसे निपटा जाए। हम जाहिर है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में अपने दोस्तों के साथ करीबी राब्ते में हैं, और हमारी उम्मीद यह है कि हिंदुस्तान इस दहशतगर्दाना हमले का इस अंदाज में जवाब देगा कि जिससे वसी तर इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो, और हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान जिस हद तक वो जिम्मेदार है भारत के साथ ताउन करेगा ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि दहशतगर्दों को जो कभी कभी उसकी सरजमीन से ऑपरेट करते हैं उनको पकड़ा जाए और उनसे निपटा जाए। हम उम्मीद करते हैं कि मामलात इसी तरह आगे बढ़ेंगे। हम करीबी राब्ते में हैं और देखेंगे कि आगे क्या होता है। अमरीकी नायब सदर के बयान पर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने प्रोग्राम नया पाकिस्तान में बात करते हुए कहा कि JD वेंस ने कशीदगी को रोका है, मगर भारत के लिए थोड़ी विंडो भी ओपन कर दी है। कल एक फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए उनके वाइस प्रेसिडेंट JD वेंस ने जो बात की है उसको आप कैसे देखते हैं? वो ये कह रहे हैं कि हमें उम्मीद है कि इंडिया ऐसे रिस्पॉन्ड करे कि ये कोई बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट में ना बदल जाए। इसकी इंटरप्रिटेशन जो है मेरे नज़दीक जो है, जो थोड़ी बहुत मुझे समझ आया कि उन्होंने ये एस्केलेशन को जो है ना वो तो रोका है, लेकिन उन्होंने थोड़ी सी जो है विंडो ओपन की है। कोई अगर कोई ड्रामा करना चाहता है हिंदुस्तान जो है तो उसकी भी कोई गुंजाइश हो, जिस तरह 2019 में हुआ था कि उन्होंने हमारी एयर स्पेस की खिलाफ वर्जी की थी, हमने रिटेलिएट किया था और वो अल्लाह के फजल से बेइज्जत होके बैठ गए थे। फिर ये स्लाइटली जो है ना वो चांस जो है अमेरिका का बड़ा बैलेंस रहा है सारे इस उसमें, लेकिन ये एक उन्होंने मेरा ख्याल है कि गुंजाइश रखी है कि अगर कोई काइनेटिक ऑपरेशन अगर है कि एस्केलेशन ना हो, कोई लिमिटेड जो है अपनी फेस सेविंग के लिए हिंदुस्तान कर ले। दिस इज माय इंटरप्रिटेशन। और अगर फेस सेविंग के लिए भी कोई इंडिया ऐसी हरकत करता है जैसे बालाकोट में की थी तो फिर हमारा क्या आपका ख्याल है कि हम उसको फेस सेव करने के लिए हम उसके फेस पे कालक मलेंगे? इसके अलावा अमरीकी दफ्तर खारजा की तर्जुमान टेमी ब्रूस ने एक बार फिर कहा है कि अमरीका पाक भारत कशीदा सूरत हाल पर दोनों ममालिक से राब्ते में है। Secretary spoke with Indian External Affairs Minister Jay Shankar and Pakistani Prime Minister Sharif. The Secretary encouraged both countries to work toward a responsible solution that maintains long-term peace and regional stability in South Asia. साथ ही अक़वाम मुत्तहिदा भी दोनों ममालिक से कशीदगी में कमी लाने की अपील कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के सदर के मुताबिक पाक भारत कशीदगी पर सलामती काउंसिल का इजलास बुलाया जा सकता है। सलामती काउंसिल का इजलास दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में कमी लाने में मददगार साबित हो सकता है। दुनिया का यह रद्द-ए-अमल वाज़ेह कर रहा है कि पहलगाम हमले के बाद भारतीय बयानिए को दुनिया की वो इंडोर्समेंट और हिमायत नहीं मिल रही है जिसकी वो तवक्को कर रहा था, और इसकी वजूहात पर यह तज्ज़िये हो रहे हैं कि पहलगाम वाक़े के बाद भारत ने पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाने में बहुत ज़्यादा जल्दी दिखाई, फिर यकतरफा तौर पर सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करने में भी बहुत जल्दी दिखाई, और यूँ भारत ने दुनिया की हमदर्दी और हिमायत हासिल करने का मौका गंवा दिया और ख़ुद को ही कटहरे में लाकर खड़ा कर दिया था। हम पाकिस्तान और भारत दोनों कोशिशें कर रहे हैं कि वाशिंगटन में लॉबिंग के जरिए ट्रंप इंतज़ामिया पर असरअंदाज हुआ जाए और उसे अपने बयानिए से हम आहंग किया जाए। साथ ही अनवर इकबाल की खबर के मुताबिक भारत और पाकिस्तान दोनों ने वाशिंगटन के पावर सर्कल्स में अपने अपने मौक़िफ़ को उजागर करने के लिए सदर ट्रंप के साबिक इत्तेहादियों की खिदमात हासिल कर ली हैं। सदर ट्रंप के तवील अरसे से मुशीर रहने वाले जैसन मिलर ने भारतीय हुकूमत की नुमाइंदगी करने के लिए माहाना $1,50,000 के मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। यह डोनाल्ड ट्रंप की दूसरी मुद्दत के दौरान जैसन मिलर का पहला बाज़ाब्ता लॉबिंग का किरदार होगा। खबर के मुताबिक जैसन मिलर भारत को स्ट्रेटेजिक मशवरे, हिकमत अमली की मनसूबाबंदी, लॉबिंग और पब्लिक रिलेशंस की खिदमात फराहम करेंगे। बतौर कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजिस्ट जैसन मिलर ने डोनाल्ड ट्रंप की दोनों सदारती कैंपेन्स में कलीदी किरदार अदा किया था और वो व्हाइट हाउस में सीनियर मुशीर के तौर पर खिदमात अंजाम दे चुके हैं, जबकि पाकिस्तान ने डोनाल्ड ट्रंप के दो साथियों जिनमें व्हाइट हाउस के साबिक नायब मुआविन कीथ शिलर और ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन के साबिक
ایگزیکٹو جارج سوریل شامل ہیں. ان دونوں کو پاکستان کے لیے غیر ملکی ایجنٹ کے طور پر رجسٹر کیا ہے. حال ہی میں پاکستانی حکومت کے ساتھ $2 لاکھ ماہانہ کا معاہدہ کیا گیا ہے. صرف یہی نہیں، بھارت اب یہ کوششیں کر رہا ہے کہ پاکستان کو معاشی طور پر نقصان پہنچائے. اس حوالے سے آج ہی بھارتی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ بھارت پاکستان کے IMF پروگرام میں رکاوٹیں کھڑی کرنے اور پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں واپس ڈلوانے کے لیے اقدامات اٹھانے جا رہا ہے. اور پھر آج شام کو عالمی خبر رساں ادارے رائٹرز میں یہ خبر شائع ہوئی کہ بھارت نے پاکستان کے IMF پروگرام میں رکاوٹیں ڈالنے کے لیے IMF سے رابطہ کر لیا ہے. رائٹرز میں سریتا سنگھ اور اریبا شاہد کی خبر کے مطابق ایک بھارتی سرکاری ذرائع نے بتایا ہے کہ بھارت نے IMF سے پاکستان کو دیے جانے والے قرض کا دوبارہ جائزہ لینے کا کہا ہے. پاکستان نے گزشتہ سال IMF سے $7 ارب کا بیل آؤٹ پیکج حاصل کیا تھا اور ساتھ ہی IMF نے مارچ میں پاکستان کو موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے $1.3 ارب کے نئے قرض کا معاہدہ کیا. بھارتی سرکاری ذرائع کا کہنا ہے کہ بھارت نے IMF سے پاکستان کو دیے گئے قرضوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ان کا دوبارہ جائزہ لینے کا کہا ہے. رائٹرز کے مطابق اس حوالے سے IMF اور بھارتی وزارت خزانہ نے رائٹرز کو موقف نہیں دیا تھا. ہم پاکستان کی وزارت خزانہ کے ترجمان خرم شہزاد نے کہا کہ پاکستان کا IMF پروگرام ٹھیک ٹریک پر جا رہا ہے. حالیہ جائزہ اچھے سے مکمل کر لیا گیا ہے اور ہم مکمل طور پر ٹریک پر ہیں. رائٹرز میں خبر شائع ہونے سے پہلے آج بھارتی اخبار انڈین ایکسپریس نے اپنی خبر میں دعویٰ کیا تھا کہ پہلگام میں دہشت گرد حملے کے بعد پاکستان کے خلاف بھارت کے رد عمل کے سلسلے میں 2 اہم مالیاتی اقدامات زیر غور ہیں. ذرائع کے مطابق بھارت پہلا قدم یہ اٹھانے پر غور کر رہا ہے کہ پاکستان کو دوبارہ FATF کی گرے لسٹ میں شامل کروانے کے لیے ایک منظم کوشش کی جائے. پاکستان کو جون 2018 میں FATF کی گرے لسٹ میں شامل کیا گیا تھا اور اکتوبر 2022 میں گرے لسٹ سے نکلنے تک پاکستان نے کافی زیادہ مانیٹرنگ کا سامنا کیا تھا. بھارتی سرکاری حکام کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے پاکستان سے بھارت خصوصاً مقبوضہ جموں و کشمیر میں غیر قانونی فنڈنگ کو روکنے میں مدد ملی تھی. تاہم پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل کروانے کے نامینیشن پروسیس کو شروع کرنے کے لیے بھارت کو دیگر رکن ممالک کی حمایت درکار ہوگی. خبر کے مطابق بھارت پاکستان کے خلاف دوسرا قدم یہ اٹھانے جا رہا ہے کہ وہ دہشت گرد حملوں کے لیے فنڈز کی منتقلی کا حوالہ دے کر IMF کی طرف سے پاکستان کو جاری $7 ارب کی فائنینسنگ پر اعتراضات اٹھائے. بھارت اس بات پر غور کر رہا ہے کہ IMF بورڈ کی مئی میں ہونے والی میٹنگ میں اس حوالے سے باضابطہ اعتراضات اٹھائے جائیں. انڈین ایکسپریس کی خبر کے مطابق ایک بھارتی سرکاری اہلکار نے بتایا کہ معاشی محاذ پر اٹھائے جا سکنے والے اقدامات کے حوالے سے ڈسکشن ہو رہی ہے. پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں شامل کرنے کے مطالبے پر بھی غور جاری ہے. انڈین ایکسپریس کی اس خبر کے بعد رائٹرز نے دعویٰ کیا کہ بھارت نے IMF سے پاکستان کے بیل آؤٹ پیکج میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے رابطہ کر لیا ہے. اس کے علاوہ بھارت نے سنتاس معاہدہ بھی یک طرفہ طور پر معطل کیا ہوا ہے اور بھارت کے اس فیصلے کے خلاف پاکستان میں عالمی فورم سے رجوع کرنے اور بھارت کو نوٹس بھیجنے کی تیاری کر لی ہے. انڈس کمیشن کے ذرائع کے مطابق بھارت کی طرف سے سنتاس معاہدے کی معطلی پر ہنگامی قانونی اور آئینی مشاورت جاری ہے. خارجہ، آبی وسائل اور قانون کی وزارتوں نے ابتدائی ہوم ورک کر لیا ہے. کچھ دن تک بھارت کو باقاعدہ سفارتی ذرائع سے نوٹس بھیجنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. نوٹس میں معاہدے کی معطلی کی ٹھوس وجوہات مانگی جائیں گی. ذرائع انڈس کمیشن کے مطابق عالمی فورمز پر بھرپور احتجاج ریکارڈ کروانے پر بھی غور کیا جا رہا ہے. بھارت کی آبی جارحیت کو مؤثر انداز میں دنیا کے سامنے لایا جائے گا. سنتاس معاہدے پر پاکستان قانونی سبقت رکھتا ہے. امید ہے کہ بھارت کو جلد اپنے فیصلے پر نظرثانی کرنا پڑے گی. تمام اقدامات حکومت اور کابینہ کی منظوری کے بعد کیے جائیں گے. اس کے علاوہ پاکستانی حکومت سفارتی سطح پر بھی متحرک ہے. وزیر اعظم شہباز شریف سے آج پاکستان میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور کویت کے سفیروں کی ملاقات ہوئی ہے. سعودی سفیر سے ملاقات میں وزیر اعظم شہباز شریف نے پہلگام واقعے کی شفاف اور غیر جانبدارانہ بین الاقوامی تحقیقات کے اپنے مطالبے کا اعادہ کیا اور مزید کہا کہ پاکستان کی کامیابیاں خطرے میں ڈالنے اور اقتصادی ترقی کی راہ سے ہٹانے کی بھارتی کوششیں ناقابل فہم ہیں. سعودی عرب سمیت برادر ممالک خطے میں کشیدگی میں کمی کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالیں. سعودی سفیر نے کہا کہ سعودی عرب خطے میں امن و سلامتی کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتا ہے. دوسری جانب آج آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی صدارت میں خصوصی کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے. ISPR کے اعلامیے کے مطابق فورم نے خطے کی موجودہ صورتحال کا جامع جائزہ لیا اور بالخصوص پاک بھارت کشیدگی اور علاقائی سلامتی پر غور کیا گیا. فورم نے پاکستان کی مسلح افواج کی کسی بھی جارحیت یا مہم جوئی کے خلاف ملک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو برقرار رکھنے کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا. آرمی چیف نے مسلح افواج کی غیر متزلزل پیشہ ورانہ مہارت، ثابت قدم حوصلے اور آپریشنل تیاریوں کو سراہا اور تمام محاذوں پر چوکنا رہنے اور فعال تیاریوں کی اہمیت پر زور دیا. آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج دفاع وطن کے لیے اپنے عوام کے ساتھ متحد ہو کر کھڑی ہیں. اعلامیے کے مطابق کانفرنس کے شرکاء نے پاکستان میں دہشت گردی کی سرگرمیوں کو منظم کرنے میں براہ راست بھارتی فوج اور انٹیلیجنس کے ملوث ہونے کے ناقابل تردید شواہد پر بھی گہری تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ ریاستی سرپرستی میں ہونے والے یہ اقدامات بین الاقوامی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی اور ناقابل قبول ہیں. امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے پاکستان کے پختہ عزم کا اعادہ کرتے ہوئے فورم نے واضح کیا کہ جنگ مسلط کرنے کی کسی بھی کوشش کا یقینی اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا. پاکستان کے امن
اور ترقی کا راستہ کسی بھی بلا واسطہ یا پراکسیز کے ذریعے پھیلائی جانے والی دہشت گردی، جبر یا جاریت سے نہیں روکا جا سکتا۔ بھارت کی جانب سے جان بوجھ کر عدم استحکام کی کوششوں کو قومی عزم اور واضح اقدامات سے شکست دی جائے گی۔ اعلامیہ کے مطابق کانفرنس کے اختتام پر آرمی چیف نے ملک کے دفاع کے لیے کی جانے والی آپریشنل تیاریوں اور مورال پر تمام فارمیشنز اور اسٹریٹجک فورسز پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔